بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آپ کو آج کی ویڈیو میں دکھاؤں گا جہاں زمانہ جہالیت میں لوگ اپنی بچیوں کو زندہ درگور کر دیتے تھے۔ ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے آپ ہمارے چینل کو اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں اور بیل کے بٹن کو بھی دبائیں تاکہ آنے والی نیو ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں۔ یہ وہ جگہ ہے، یہ وہ قبرستان ہے جہاں زمانہ جہالیت میں لوگ اپنی بچیوں کو زندہ دفنا دیتے تھے، کیونکہ وہ بچیوں کی ولادت کو عیب سمجھتے تھے۔ رول جیسی بچیوں کو زندہ درگور کرتے ہوں گے، کیونکہ اس ٹائم اتنے یہ سخت دل لوگ تھے، اتنے ظالم لوگ تھے، یہ برداشت نہیں کرتے تھے، بہت نفرت کرتے تھے کہ ہمارے یہاں بیٹی پیدا ہو، اور یہ گوارا نہیں کرتے تھے، اپنی غیرت کے خلاف سمجھتے تھے کہ ان کی بیٹی کسی اور کو دینی پڑے۔ اور پھر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نبوت ملنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دین اسلام کی تبلیغ ان لوگوں کو دی، اور ان لوگوں کو بتایا کہ بیٹیاں تو اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوتی ہیں، تو یہ ظلم مت کرو۔ اور اس کے بعد جو ہے یہ لوگ اس چیز سے باز آئے۔ لیکن ابھی آپ دیکھ سکتے ہو قبروں کا اتنی یہاں پہ کوئی نشانیاں تو نہیں ہیں، لیکن یہ کچھ قبریں یہاں پہ نظر آ رہی ہیں، خالی پتھر وغیرہ رکھے ہوئے ہیں، یہ آپ دیکھ سکتے ہو، یہ قبروں کی نشانیاں ہیں۔ تاریخی قبرستان ہے جہاں میں زمانہ جہلیت میں عرب لوگ جو ہیں اپنی بیٹیوں کو زندہ دفن کیا کرتے تھے، اور یہ بالکل حرم کے دوسری سائڈ پہ، اور یہ ساتھ میں کلاک ٹاور ہے، زمزم ٹاور بھی جس کو کہا جاتا ہے، اور یہ ساتھ میں جبل عمر ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہو یہ بلڈنگ جو ہے جبل عمر والی ہے، اور بالکل یہ حرم کے سامنے ہے۔ آپ ایک منٹ کے لیے تصور کریں کہ ہم لوگ تو یہ خالی سوچ کے ٹہل جاتے ہیں، اور وہ لوگ کیسے پتھر دل لوگ ہوں گے کہ جو اپنی بیٹیوں کو زندہ دفن کرتے تھے۔ بیٹیاں تو اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوتی ہیں۔ امید کرتا ہوں میری یہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ویڈیو کو لائک، چینل کو سبسکرائب اور دوستوں میں شیئر کریں۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔